اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، سلامت الرجل من الفتن ان یلزم بیتہ، فتنے کے دور میں ایک آدمی کی سلامتی اسی میں ہے کہ وہ اپنے لیے اپنے گھر کو جائے سکن بنائے۔ فتنے جب پھیل جائیں، فتنے جب رونما ہونے لگے، جب معاشرے میں بے شمار فتنے اور فساد منتشر ہو جائے، اس وقت ایک آدمی اگر اپنے گھر کو لازم پکڑتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اسی میں اس انسان کی سلامتی ہے، اسی میں اس انسان کے لیے خیر ہے اور بھلائی ہے۔ یہ حدیث مسند الفردوس کی ہے، اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح الجامع کی تخریج میں حسن درجے کا قرار دیا ہے۔ صحیح الجامع میں آپ دیکھ سکتے ہیں حدیث نمبر 3649۔ چوتھی وجہ، اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔